بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ماؤں کا دودھ پیتا ہے, ذرا غور کرنا ماں کے دودھ کی تاثیر کیا ہے. ایک اللہ کے ولی گزرے ہیں دنیا, ان کو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے نام سے یاد کرتی ہے. ایک مرتبہ بنگال کے سفر سے واپس تشریف لائے, والدہ حیات ہے, اللہ سب کی ماؤں کا سایہ ان کے سروں پہ دراز فرمائے. ماں زندہ ہے, جب اندر داخل ہوئے خوشی سے چہرہ چمک رہا ہے. ماں نے دریافت فرمایا, بیٹا معین آج زندگی میں میں نے تجھے ایسا خوش دیکھا ہے کہ کبھی نہیں دیکھا, بیٹا اپنی خوشی میں مجھے بھی شریک کرو گے؟ بیٹے نے عرض کیا, امی جان کیا بتاؤں آپ کو, اس دفعہ جو میں بنگال کے سفر پہ گیا ہوں 70,000 غیر مسلموں نے میرے ہاتھ پہ کلمہ پڑا ہے. امی جان امی جان 70,000 لوگوں نے میرے ہاتھ پہ توبہ کی ہے. ماں جی آج نہ خوش ہوں تو کب خوش ہوں؟ سنیے ماں کا جواب. ماں فرمانے لگی, بیٹا معین اس میں تیرا کون سا کمال ہے؟ بیٹا جس دن تو پیدا ہوا تھا کوئی دن ایسا نہیں کہ بغیر وضو کیے تجھے دودھ پلایا ہو. جب مائیں اپنے بچوں کو باوضو دودھ پلاتی تھی, بیٹے معین الدین چشتی اجمیری پیدا ہوتے تھے. جب مائیں بچوں کو لوری میں قرآن سناتی تھی, بیٹے ماں کی جھولی میں حافظ قرآن بنتے تھے. جب مائیں بچوں کو حیا کا درس دیتی تھی, بیٹے حافظ الحدیث عبداللہ درخواستی پیدا ہوتے تھے.